السلام علیکم ویورز، ویلکم ٹو دا مائی یوٹیوب چینل اسپیر فیشن. سو فرینڈس، کیسے ہیں آپ سب؟ امید کرتے ہیں سب گھر سے خوش ہوں گے. آج کی اس ویڈیو میں آپ کو ایک بہت ہی لیجنڈ سے بیوٹیفل مطلب ڈریسز دیکھنے کے لیے مل رہی ہیں. شیٹ ڈریسز دکھائے جا رہے ہیں، کوٹل ڈریسز، لافیز.